सोना गाची की रातें पार्ट 21। राहिल ने ऐसे ही एक बंगले के बांस की छत वाले गैराज में ले जाकर गाड़ी खड़ी कर दी। बारिश में भीगते हुए वो बरामदे के लकड़ी के फर्श से गुजरकर एक मुख्तसर से कमरे में आ गए। बरामदे के बांसों पर नीले फूलों वाली बेल चढ़ी हुई थी। उस कमरे का सारा फर्नीचर बांस का था। फर्श गेरुए रंग के फूलदार कालीन से ढका हुआ था। कैबिनेट पर कांसी का एक गुलदान पड़ा था जिसमें कमल के फूल सजे हुए थे। रंगून के मौसम में किसी आतिशदान की जरूरत नहीं होती। राहिल शबाना को लेकर बंगले के पिछले बरामदे में आ गया। यहाँ बैद की सब्ज कुर्सियां और बैद ही की गोल मेज पर सुर्ख गुलाबों से भरा हुआ चीनी का गुलदान पड़ा था। बरामदे की ढलानी छत पर बारिश की बूंदें हल्का हल्का जलता रंग साज बजा रही थी। छोटे से लॉन में केले के दरख्तों का एक झुंड था जिसकी शाखों में किरमजी और जर्द केलों के गुच्छे लटक रहे थे। केले के चौड़े पत्ते बारिश की भीगी हुई हवा में जैसे मोरछल हिला रहे थे। राहिल ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा, केले के इन झुंडों के पीछे दरिया इरावती बह रहा है। शबाना खामोशी से कुर्सी पर बैठ गई और सामने केले के दरख्तों के पास गुलमहर के छोटे दरख्तों को तकने लगी, जिनकी झुकी हुई टहनियों पर गुलमहर के सुर्ख फूल लटक रहे थे और बारिश में भीग रहे थे। मरतूब हवा में केले के पत्तों के अलावा दरियाई सरकंडों की खुशबू रची हुई थी। शबाना ने राहिल की तरफ देखते हुए कहा, यहाँ कोई और नहीं रहता? राहिल पाइप में नया तंबाकू भर रहा था। उसने आहिस्ता से कहा, जहां मैं रहता हूं वहां कोई दूसरा नहीं होता। पाइप में तंबाकू भरकर उसने मेज पर रखा और अंदर चला गया। शबाना ने राहिल को जैसे वो था कबूल कर दिया हुआ था। वो उसके ख्वाबों की अलामत था, जहां वाकई कोई दूसरा नहीं होता। कोई दोस्त, कोई दुश्मन, कोई अपना पराया नहीं होता। अब उसे राहिल से कभी ये पूछने की जरूरत महसूस नहीं होती थी कि वो कौन है, कहाँ का रहने वाला है, क्या करता है और क्या करने का इरादा रखता है। वो उसके साथ होती तो उसे महसूस होता कि वो जागते जागते अचानक सो गई है और एक ख्वाब देखने लगी। तब उसे हर शय धुंध में डूबी और अनपहचानी सी लगती थी। उसे फूल धुंधले दिखाई देते थे और खुशबुएं साफ नजर आती थी। ये दुनिया शबाना को अपनी दुनिया लगती थी। वो हमेशा उसी दुनिया में रहना चाहती थी। जागती दुनिया ने उसे सिवाय दुखों और तकलीफों के कुछ नहीं दिया था। जागती दुनिया में वो एक मजबूर और बेकस लड़की थी। उसकी नाक में नकील पड़ी थी और नकील की रस्सी दुनिया वालों के हाथों में थी, जो जिधर चाहता उसे मोड़कर ले जाता। लेकिन राहिल की दुनिया में वो एक आजाद और खुदमुख्तार औरत थी। यहाँ ना कोई उस पर अपना हुक्म चलाता और ना वो किसी के गुलाम थी। मौसीकी की मुतरन्नुम लहर की तरह वो अपने साज के तारों से निकलकर फिजाओं में परवास करते हुए वापस अपने तार के पर्दों में आकर सो जाती थी। राहिल वापस आए तो उसके हाथों में नीले रंग के 2 मग थे। उनसे कॉफी की तल्ख महक उठ रही थी। जानती हो जुनूब मगरबी एशिया में कॉफी क्यों पी जाती है? वो शबाना के पास कुर्सी पर बैठ गया। फिर उसने पाइप सुलगाया तो पाइप के तंबाकू की खुशबू बारिश और रत्नागिरी के फूलों की महक में घुल मिल गई। बारिश की आवाज ऐसी थी जैसे कोई रुक रुक कर सरगोशियों में अपनी तरफ बुला रहा हो। शबाना को बचपन में सुना हुआ कश्मीरी गीत याद आ गया। शबाना के माँ बाप कश्मीरी थे, मगर सिर्फ उसकी दादी ही कश्मीरी जुबान जानती थी। जब वो छोटी सी थी तो उसकी दादी उसे गोद में लेकर एक कश्मीरी गीत सुनाया करती थी, जिसका तर्जुमा उसने बड़ी हुई तो सुना। गीत ये था, सुनो सुनो, चीड़ के हरे भरे जंगल में कोई अपनी तरफ बुलाता है। ये किसकी आवाज है जो परियों की सरसराहट के साथ घुल मिल गई है? सेब के दरख्तों पे शगुफे फूटने लगते हैं। भंवरों से कहो शगुफे सो रहे हैं, शोर न मचाएं। हरे भरे जंगल में ये कौन हमें बुला रहा है? कांगड़ी की आग मध्यम पड़ गई है, सेब के शगुफे सो गए हैं। दादी के पास एक छोटा सा समावार था। ये रूसी तर्ज का कश्मीरी समावार था। इसमें जब चाय उबलती तो सीटी बजने लगती थी। दादी अम्मा ऐसी समावार में सब्ज चाय और बरसात के दिनों में कहवा बनाती थी। जैसा कहवा शबाना की दादी बनाती थी वैसा कहवा उसने फिर कभी नहीं पिया। दादी पहले साफ शफाफ पानी को समावार में उबालती, फिर उसमें थोड़ी सी दालचीनी और बादियान फताई डालती। 1 मिनट बाद खौलते पानी में सब्ज चाय की चंद एक पत्तियां डाल देती। उसके 3 मिनट बाद वो समावार के नीचे दहकते कोयलों को सलाख से झाड़ देती। फिर नीली फूलदार प्यालियों में जब वो समावार से कहवा उंडेलती तो कहवे का रंग जर्द खालिस सोने जैसा होता और उसमें से कभी दालचीनी, कभी संदल और कभी बादियान फताई के जंगलों की महक आती। शबाना कहवे का घूंट पीती तो खुशबुओं की आबशार से उसके जिस्म में उतरकर उसकी रूह को खुशबुओं में सरशार कर देती।
اسے اپنا جسم روح سے بھی زیادہ لطیف محسوس ہوتا۔ دادی کی موت کے بعد جب اس نے ہوش سنبھالا اور اپنے آپ کو کینال روڈ والی کوٹھی میں پایا جہاں صبح شام لپٹن چائے ہی پی جاتی تھی۔ امی جان سردیوں میں صبح اپنے لیے سبز چائے ضرور بنواتی تھی۔ قہوہ صرف شدید سردی اور بارش میں ہی پیا جاتا تھا، مگر جس اہتمام سے دادی اماں قہوہ بناتی تھی وہ اہتمام مفقود ہو چکا تھا۔ راحیل کہہ رہا تھا، جنوب مشرقی ایشیا کی بارشیں کافی طلب کرتی ہیں۔ جس طرح کیلے کا درخت بارش مانگتا ہے، اسی طرح یہاں کی بارشیں کافی مانگتی ہیں۔ بارش کو کافی کی پیاس ہوتی ہے۔ ساتھ والے کمرے میں جو گلاب کے پھول پڑے ہیں وہ کہاں سے آتے ہیں؟ وہ بہت دور سے آئے ہیں، ایک ایسے دیش سے جہاں وہ کھل کر کبھی نہیں مرجھاتے، یا تم یہ کہہ لو جہاں یہ مرجھا جاتے ہیں وہاں دوبارہ کھل اٹھتے ہیں۔ جانتی ہو گلاب کے باسی پھول کہاں جاتے ہیں؟ بارش کے قطرے کیلے کے پتوں پہ گر کے عجیب خشک سی آواز پیدا کر رہے تھے۔ شبانہ راحیل کے یونانی ناک والے چہرے کو تک رہی تھی اور راحیل اب شبانہ کے چہرے سے نظریں ہٹا کر ناریل کے درختوں کے پیچھے کسی ایسی شے کو دیکھ رہا تھا جو اسے دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ شاید وہاں دریا ایراوتی کی لہریں ہونی چاہیے تھی یا انناس کے چھوٹے پودوں کی قطاریں ہونی چاہیے تھی جو نہیں تھی۔ کیسی عجیب بات ہے کہ تم جو بہت کچھ مجھے کہنا چاہتی ہو خاموش ہو، اور میں جو تمہیں کچھ بھی نہیں کہنا چاہتا بہت باتیں کر رہا ہوں۔ شبانہ نے چونک کر راحیل کی طرف دیکھا۔ وہ راحیل سے بہت کچھ پوچھنا چاہتی تھی، اس سے اپنے دل کی، اپنی جاگتی دنیا کے دکھوں غموں کی باتیں کرنا چاہتی تھی، مگر اس نے کبھی اس سے کچھ نہیں پوچھا۔ وہ کیا چاہتا ہے کہ میں اس سے اپنی جاگتی دنیا کے دکھوں کی بات کروں؟ شبانہ دل میں سوچ رہی تھی۔ اس نے راحیل کی پیشانی کو غور سے دیکھا۔ پائپ سلگانے کے لیے اس نے دیا سلائی جلائی تو پیشانی چمک اٹھی۔ پیشانی پر 2-3 بڑی گہری لکیریں تھیں۔ کنپٹیوں پہ تھوڑے تھوڑے سفید بال چاندی کی کہکشاں کی طرح لگ رہے تھے۔ شبانہ سامنے باغ کے درختوں کو تکنے لگی، پھر جیسے اس کے ہونٹوں سے جملہ اپنے آپ نکل گیا، میرے ابو میری شادی کیسی جگہ کرنا چاہتے جہاں میں نہیں چاہتی کہ میری شادی ہو۔ راحیل پائپ سلگا رہا تھا۔ دوسری دیا سلائی بھی ضائع ہو گئی۔ اس نے تیسری دیا سلائی جلا کر پائپ کو اچھی طرح سلگایا اور پھر سامنے کی طرف اشارہ کر کے بولا، ان درختوں کے پیچھے ہی دریا ہے، کیا تم بارش میں دریا کی سیر کرو گی؟ راحیل نے شبانہ کی زندگی کے سب سے اہم جملے کو سن کر بھی کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ کیا جاگتی دنیا کے حقائق کی طرف سے اس کے کان بند ہیں؟ شبانہ کو دل میں غصہ آ رہا تھا کہ اس نے یہ بات راحیل سے کہی ہی کیوں۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ وہ ہلکی بوندا باندی میں کشتی میں بیٹھ کر دریا کی سیر کرے، مگر راحیل کی بے اتنائی کو دیکھ کر اس نے اپنا ارادہ بدل دیا۔ اپنے دل کی بات زبان پہ لانے کے بعد اسے راحیل کی بے اتنائی کا زیادہ احساس ہوا تھا۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی، میں واپس ہاسٹل جاؤں گی، دوسری لڑکیاں ہاسٹل پہنچ گئی ہوں گی۔ راحیل یوں اٹھا جیسے پہلے سے تیار ہو۔ شبانہ کو یہ بات بھی ناگوار گزری۔ وہ چاہتی تھی کہ راحیل اسے اتنی جلدی واپس جانے کے لیے نہ کہے، اسے روکے اور کچھ دیر بیٹھنے کو کہے، مگر اس نے ایسا نہیں کیا اور شبانہ کو لے کر بنگلے کے گیراج میں آ گیا۔ کار باہر نکالی، شبانہ کو بٹھایا اور ہلکی بارش میں اس کے ہاسٹل کی طرف روانہ ہو گیا۔ منکی پوائنٹ سے نکل کر رنگون کی بارش میں بھیگتی مختلف سڑکوں پر سے ہوتے ہوئے جب وہ ہاسٹل کی سڑک پر آئے تو راحیل نے شبانہ کو بتایا کہ رنگون کے زولوجیکل گارڈن کے پیچھے جھیلوں کا ایک طویل سلسلہ ہے۔ وہاں جھیلوں میں کنول کے پھول ہوا کے جھونکوں کے ساتھ ڈولتے رہتے ہیں اور مہاگنی اور تاڑ کے گہرے سب سایوں والے بے شمار کنج ہیں۔ وہاں ایک ٹوائلس گارڈن بھی ہے۔ اس باغ میں ہر وقت ایک ایسے پھول کی مہک رچی رہتی ہے جو کسی کو نظر نہیں آتا۔ وہ درختوں کے نیچے پھیلی ہوئی جھاڑیوں میں کسی پوشیدہ جگہ پر اگتا ہے۔ برما کے لوگ اس پھول کو پشپانگ پھول کے نام سے پکارتے ہیں۔ کنواری لڑکیاں اکثر اس پھول کی تلاش میں نکلتی ہیں۔ کہتے ہیں کہ جس لڑکی کو یہ پھول مل جائے اس کی شادی اس کی پسند کے لڑکے سے ہو جاتی ہے۔ کیا تم اس پھول کو تلاش کرنے آؤ گی؟ کل اتوار ہے، تمہیں چھٹی ہوگی، میں صبح 9 بجے گاڑی لے کر آ جاؤں گا۔ شبانہ خوشی سے راحیل کی باتیں سنتی رہی۔ گرلز ہاسٹل آ گیا۔ راحیل نے گاڑی ایک طرف درختوں میں کھڑی کر دی۔ شبانہ دروازہ کھول کر اترنے لگی تو راحیل نے کہا، میں کل صبح 9 بجے آؤں گا، ہو سکتا ہے تمہیں پشپانگ پھول تلاش کرنے میں کامیابی مل جائے۔ ٹھیک ہے، شبانہ نے دھیمی آواز میں کہا اور گاڑی سے نکل کر بارش میں تیز تیز قدم اٹھاتی گرلز ہاسٹل کی طرف چل پڑی۔ ہاسٹل کے گیٹ کے پاس پہنچ کر اس نے پلٹ کر دیکھا۔ راحیل گاڑی کے پاس کھڑا پائپ پیتے ہوئے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے الوداعی انداز میں ہاتھ ہلایا۔
شبانہ نے بھی آہستہ سے ہاتھ ہلایا اور جلدی سے ہاسٹل کے گیٹ میں داخل ہو گئی۔ اپنے کمرے میں آتے اس نے کھڑکی کھول کر باہر دیکھا۔ یہاں پر پارٹ 21 کا اختتام ہوتا ہے۔ مزید کہانی سننے کے لیے پارٹ 22 سماعت فرمائیں۔